औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अली नज़ीर और आप देख रहे हैं मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। आज आपकी खिदमत में जो अमल लेकर आया हूँ, ये अमल मेरा ख़्याल है आज अगर 10 घर देखेंगे तो उसमें 7 घरों की ज़रूरत है। ये अमल बीवी ख़ास तौर पर ख़ामंद के लिए कर सकती है। वो मेरे भाई जो गलत रास्ते पे चल चुके हैं, नाजायज़ रिश्ते बना लिए हैं दूसरी औरतों के साथ, गलत दोस्तों के साथ उठना बैठना है, शराब पीना शुरू हो गए हैं, जुआ खेलते हैं, जो भी वो गलत काम कर सकते हैं जो आपको नज़र आते हैं कि ये गलत हैं, बीवी की बात नहीं सुनते, बच्चों को टाइम नहीं देते, तो वो मेरी बहनें अपने ख़ामंद को काबू करने के लिए ये अमल कर लें। इंशाअल्लाह गलत सोबत से बाज़ आ जाएंगे, गलत हरकतों से बात आ जाएंगे, आपकी बात सुनेंगे, मानेंगे, आपके साथ, आपके बच्चों के साथ मोहब्बत से रहेंगे। आपका ख़ामंद चाहे आपके साथ एक घर में रह रहा है, चाहे वो किसी और शहर में जॉब करता है या वो किसी और मुल्क में गया हुआ है जॉब की खातर, नौकरी की खातर, लेकिन वहाँ जाके गलत रास्तों पे चल पड़ा है। इसी तरह कुछ लोगों पे भूत सवार हो जाता है दूसरी शादी का, लेकिन पहली बीवी को हक़ नहीं दे रहे होते। आप 4 शादियाँ कर सकते हैं, आपको इजाज़त है, लेकिन एक तो आपको पहली बीवी से इजाज़त लेनी ज़रूरी है, दूसरे नंबर पे आपको पहली बीवी के हक़ अदा करना ज़रूरी है। ऐसा नहीं हो कि पहली बीवी तो आपकी वजह से रुल रही है, रो रही है, बच्चे रुल रहे हैं और आप झूठ बोल के दूसरी शादी करना चाह रहे हैं, ये भी गलत बात है। तो वो मेरी बहनें जो इस परेशानी में हैं, अज़ियत में हैं, वो भी ये अमल करें, इंशाअल्लाह मियाँ आपके कंट्रोल में आ जाएगा। इसी तरह आप सुनते होंगे, देखते होंगे कि बच्चे जो अनमैरिड हैं, 16 साल के, 15 साल के, 18 साल के, लड़कियां भी गलत सोबत में चली जाती हैं। सिगरेट पीना, नाजायज़ रिश्ता, घूमना फिरना, आवारापन उनके अंदर आ जाता है। तो अगर आपके बच्चों के साथ ये मसला है तो आप भी ये अमल कर सकते हैं। वालिदैन, अगर आपके सर पे माँ बाप नहीं हैं तो फिर कोई भाई बहन भी ये अमल कर सकता है अपने बच्चों को कंट्रोल करने के लिए, बुरी सोबत से बचाने के लिए। लेकिन बीवी अगर ख़ामंद को कंट्रोल करना चाहती है तो ये अमल कर सकती है, इजाज़त है। अमल बताने से पहले जो मेरे भाई बहन मुलाकात करना चाहते हैं मुझसे, अपने किसी रूहानी मसले के सिलसिले में तावीज़ बनवाने हैं, कोई काम है, लाहौर में जुमेरात और जुमा के दिन नमाज ज़ोहर से इशा तक मैं अवेलेबल हूँगा। लेकिन आप कोशिश करें मगरिब से पहले आएँ। मगरिब के बाद बस जो लोग होंगे उन्हीं से मुलाकात होगी, नए लोगों से मुलाकात नहीं होगी। तो कोशिश करें आप नमाज मगरिब से पहले आ जाएँ। लाहौर में LDA 1 एवेन्यू, रायविंड रोड पे आएंगे तो LDA 1 एवेन्यू आ जाएगा। उसके बिल्कुल यानी कि उस जो एड्रेस मैं बता रहा हूँ बिल्कुल मेन पे ही है, थोड़ा सा ही अंदर है, ज़्यादा अंदर नहीं है। तो B ब्लॉक, B फॉर बॉल, 142A हाउस नंबर है। हाउस नंबर के साथ A लगा हुआ है लेकिन ब्लॉक B है। जो मेरे भाई बहन मिलना चाहें, अगर उनको एड्रेस की समझ ना आए तो व्हाट्सएप पर एड्रेस पूछ लें, मैं उनको पिन लोकेशन भी दे दूंगा ताकि आने में आसानी हो। लेकिन सिर्फ जुमेरात और जुमा, और जो नंबर आपको नज़र आ रहा है व्हाट्सएप का, जुमेरात सुबह 12 बजे और जुमे को भी सुबह 12 बजे ही ऑन हो जाएगा, शाम 5 बजे तक, ताकि जिन मेरे भाई बहनों को मसला हो, एड्रेस समझ ना आए, सिर्फ एड्रेस समझने के लिए आप कॉल कर सकते हैं, मैं उनको एड्रेस समझा दूँगा, मुलाकात हो सकती है। बाकी अमल की तरफ आता हूँ। आपने ये अमल सिर्फ 7 दिन करना है, लेकिन यकीन के साथ। इसी तरह के जैसे आप कोई घर बनाते हैं तो उसकी बुनियाद देखेंगे तो वो बहुत मजबूत डालने की कोशिश की जाती है ताकि उसके ऊपर जितनी मर्ज़ी मंजिला इमारत खड़ी हो जाए तो वो अपनी जगह पे टिकी रहे। अगर आप भी कोई अमल करते हैं, वजीफ़ा करते हैं और अगर मगर से शुरू करते हैं, बुनियाद उसकी कमज़ोर रखते हैं, तो फिर उस पर बुनियाद क्या खड़ी होनी है, बिल्डिंग क्या बननी है, इमारत क्या बननी है। इसी तरह आप कोई भी अमल करते हैं तो पूरे यकीन के साथ करें
اور یقین رکھیں کہ جادو کرنے والا اور کروانے والا دونوں دوزخ میں جائیں گے۔ اسی لیے دوزخ کے راستے پہ مت چلیں، جادو والے راستے پہ مت چلیں۔ کوئی بھی کچھ بھی کہے، بس ایک بات یاد رکھیے گا کہ جس میں قرآن پاک میں صاف لفظوں میں کہہ دیا ہے، پھر اسی پر ہمارا ایمان ہے، اسی کو ہم نے ماننا ہے۔ عمل اس طرح ہے کہ آپ نماز عشاء کے بعد باوضو حالت میں نماز عشاء کے فوراً بعد کر لیں۔ اگر ٹائم نہیں بعد میں کرنا چاہ رہے ہیں تو بعد میں پھر آپ کو وضو کرنا پڑے گا۔ بیٹھ جائیں، جائے نماز پر کعبہ شریف کی طرف منہ کر لیں۔ آپ نے 3 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، درود ابراہیمی۔ اس کے بعد 40 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے، درود تنزینہ۔ وہ آپ کو گوگل سے بھی مل جائے گا، میں سکرین بھی اس کی لگا دیتا ہوں تاکہ آپ کو نظر آ سکے۔ اس کے بعد آپ نے پھر 7 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جس کے لیے پڑھ رہے ہیں، جس کو آپ کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں، جس کو چاہ رہے ہیں کہ وہ غلط راستے سے ہٹ جائے، آپ نے 3 بار اس کا پورا نام لینا ہے، بن اس کی ماں کا نام لینا ہے۔ اگر عورت ہوگی تو نام بنت ماں کا نام لیں اور دعا کریں کہ یہ غلط رستوں سے ہٹ جائے، آپ کی بات سنے، آپ کی بات مانے۔ جو بیوی ہوگی وہ تو خاوند کو کنٹرول کرنے کے لیے پڑھے گی، دعا کرے گی اور برے کاموں سے باز رہنے کے لیے دعا کرے گی۔ جو والدین ہوں گے وہ بھی اپنی اولاد کے لیے جب کریں گے تو غلط کاموں سے رکنے کے لیے دعا کریں گے اور اپنا فرما بردار ہونے کے لیے دعا کریں گے۔ 7 دن یہ عمل کریں۔ جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں اگر وہ آپ کے پاس رہتا ہے تو پھر آپ کسی پانی پہ بھی دم کر لیں، وہ پانی اس کو پلا دیں۔ اگر وہ دور رہتا ہے تو تصور میں دم کر دیں۔ 7 دن اس عمل کو کر لیں، انشاءاللہ جو بھی غلط راستے پہ آپ کا چاہنے والا چل رہا ہے، آپ کی بیوی، آپ کا خاوند یا آپ کے بچے، ایون بچے اگر ماں باپ میں سے کوئی غلط راستے پہ چل رہا ہے تو ان کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ غلط رستوں سے وہ ہٹ جائیں گے، آہستہ آہستہ نیکی کی طرف آئیں گے، آپ کی بات سنیں گے، آپ کی بات مانیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب، بہت ہی آزمودہ عمل ہے، پورے یقین کے ساتھ کریں گے تو آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ جو میرے بھائی بہن دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، ہاتھ اللہ کے بارگاہ میں اٹھا لیں، جھولی کو اپنی پھیلا لیں اور سچے دل سے رو کر، اگر آنسو میں نہیں آ رہے آنکھوں میں تو رونے والی آواز میں، رونے والی شکل بنا لیں اور اللہ کے حضور دعا کریں۔ اے میرے اللہ، تجھے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، اے میرے اللہ جس کی محبت میں تو نے یہ دنیا بنائی، یا اللہ تجھے اس کا واسطہ۔ اے میرے اللہ جو غلطیاں کوتاہیاں ہم سے ہو گئی ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اے میرے اللہ ہمیں آنے والی زندگی میں سیدھا رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے جو عزیز و اقارب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اے میرے اللہ ان کی غلطیوں کوتاہیوں پہ درگزر فرما دے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ اے میرے اللہ جن کے ہاں اولاد نہیں ہے، جن کی اولاد بگڑ چکی ہے، یا اللہ نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اور جو بگڑی ہوئی ہے اس کو فرما بردار کر دے۔ جن بچے بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، اے میرے اللہ نیک اور صالح رشتے ان کے گھر میں آنا شروع ہو جائیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں، جن کے ہاں روزی نہیں ہے، برکت نہیں ہے، اے میرے اللہ ان کے گھر میں اتنی روزی دے، اتنی برکت عطا فرما دے، اے میرے اللہ کسی چیز کی کمی نہ رہے۔ اے میرے اللہ مسلمان بہت خسارے میں ہیں، جگہ جگہ پر ان پہ اذیت ہے۔ میرے پیارا وطن پاکستان بہت خسارے میں ہے۔ اے میرے اللہ ہم پر بھی رحم فرما، ہمارے سیاستدانوں پہ بھی رحم فرما۔ اے میرے اللہ میرے ملک پاکستان پر رحم فرما دے۔ اے میرے اللہ جو مسلمان چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں، کسی تکلیف میں ہیں، کسی مشکل میں ہیں، اے میرے اللہ ان پر تو اپنا رحم فرما دے، اپنا فضل فرما دے۔ اے میرے اللہ جن میاں بیوی میں لڑائی جھگڑا ہے، بات طلاق تک آ گئی ہے، یا اللہ ان کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں ان کو دور فرما دے، جو نفرت پیدا ہو چکی ہے اس کو محبت میں بدل دے۔ اے میرے اللہ جو دعا تیری بارگاہ میں ہم پیش کر رہے ہیں اور جو ہم نہیں پیش کر پا رہے، ہمیں الفاظ نہیں آتے، یا اللہ تو دلوں کے بھید تو جانتا ہے، اے میرے اللہ ان سب پر کن فرما دے۔ یا اللہ ہم سب کو اپنی محبت میں گرفتار کر لے، ہمارے سب کے دلوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہو جائے۔ اتنی محبت
اتنی محبت کہ اس محبت سے آگے کسی اور کی محبت نہ رہے۔ اے میرے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے۔ اے میرے اللہ میرے زبان میں، میرے ہاتھوں میں اتنی تاثیر دے دے کہ میں دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کے کام آ سکوں، ان کے فائدے کے لیے کر سکوں۔ اے میرے اللہ مجھ پر اپنا رحم فرما، ہم سب پر اپنا رحم فرما۔ آمین ثم آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔